پھک کے یار میل اور فی میل اور کیا ہوتا اس کو سمجھاؤ ہمیں ایسے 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 ڈیوڈ ہوتے ہیں بڑے بڑے ایکٹر بھی میری کاپی کرتے ہیں اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ میں مجھے ٹک ٹاک اتنا فیمس سیلیبریٹی بنا دے گی کہ لوگ میرے ساتھ تصویر بنانے کے لیے اب ڈرتے ہیں کہ میرے ساتھ سیلفی بنا لیں. میں ویسا کروں گا تیری ہر ضد کو پورا کروں گا. کہتے ہیں نا کہ امراؤ یہ مجرا کرے گی تو اس کوٹھے کو شہرت ملے گی, اور شہرت ہی دولت کا سر چشمہ ہوتی. ٹک ٹاک ایک ایسی ایپ ہے کہ ایک غریب بندہ جو ہے نا اپنا ٹیلنٹ جو ہے نا وہ دکھاتا ہے, اس کو آگے بڑھنے کا موقع مل سکتا ہے. جو انوسینٹ پڑھے لکھے لوگ ہیں, جو ہائی فائی لوگ ہیں, ٹرانسجنڈر کو لائک نہیں کرتے تھے کبھی, ان پر ان کی غور نہیں تھی, یہ ٹک ٹاک کے بہانے سے ان پر ان کی نظر بھی ہم پر پڑ گئی ہے. میں نے بالکل بھی اسٹڈی نہیں کی, بس ٹک ٹاک یوز کرتی ہوں, بس فٹ سے ایسے موبائل پکڑا, مجھے ویڈیو اچھی لگی, ایسے شروع. فون جی نے میں بدتمیزی کی تھی نا تو پھر ویکھو میرے تو برا نہیں ہونے لگا. چاول جان دے اگر دھماکے دار میں اپنی وائس پہ بناؤں نا تو لوگ مجھے بہت زیادہ دیکھ. اس طرح کی بناتا ہوں کہ دیکھنے والا کو ایسا لگے کہ یار یہ نیچرلی ایسے ہوا ہے, بالکل حقیقت ہے. فنی ویڈیو زیادہ بنائے تو وہ وائرل ہوتی ہیں, وہ اچھی لگتی ہیں لوگوں کو زیادہ. 2 کروڑ روپیہ کہہ رہے تھے سن فائر مار دیں گے. اچھا جی ٹک ٹاک بنا, لڑکیاں مرد عورت بزرگ بچے سب آ گئے, اور جب ہم آئے تو نیچے کمنٹس آ گئے لو جی ان کی کمی. ہماری ویڈیو کے نیچے کمنٹس آتے ہیں توبہ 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 استغفر اللہ, تو مجھے اس پر ہنسی آتی ہے, لکھ کون رہا ہے جو خود دیکھ رہا ہے. ہینٹ پتہ کس بات پر کرتے ہیں کہ یہ ڈانس کرتے ہیں یہ غلط بات ہے, یہ میرا پروفیشن ہے ایک, تو ان کو اس میں کیا ایشو ہے. کوئی بندے کہتے ہیں کہ یار یہ داڑھی رکھ کر آپ یہ کر رہے ہو, میری وجہ سے میں کہتا ہوں کہ لوگ یہ سوچتے ہوں گے کہ یار ہر داڑھی والا جو ہے نا ایک وہ سخت نہیں ہوتا. کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو انسان سمجھ لو, وہ تو سمجھ آتا ہے. کبھی بھی کہیں بھی میرے فیلڈ کے لوگ ملتے ہیں تو وہ میرا بڑا تھینکس فل ہوتے ہیں, میرے لیے مجھے اتنا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ مہک ہمیں جو ہے نا آپ کی وجہ سے بہت زیادہ نا معاشرے میں عزت ملی ہے, رسپیکٹ ملی ہے. کافی پبلک کے جو ہے نا کمنٹس آئے ہیں کہ ہمیں آپ جیسے مولوی اور چاہیے. مجھے نا پاکستانی فلم انڈسٹری سے جو ہے نا آفر ملی تھی ایک فلم کے لیے, لیکن وہ میرے ٹائپ کی نہیں تھی جس وجہ سے وہ میں نہیں کر سکا. اگر فلم کا کام ملا تو ضرور کروں گی, اور وہ بھی مین پر. بس میں یہ کہتی ہوں کہ مجھے کسی ماڈلنگ میں کام مل جائے, اور جہاں کسی ڈرامے میں مل جائے. یہ نہیں کہ میرے اندر ٹیلنٹ نہیں ہے, میرے پاس بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. میرے پاس رنگز نہیں ہیں, وہ بھی لینا چاہتی ہوں, میں اچھا موبائل بھی لینا چاہتی ہوں, اور میں لوگوں کو پھر دکھاؤں گی کہ یار یہ ٹیلنٹ ہوتا ہے.